حسن سنی ہے پھر افراط و تفریط اس سے کیوں کر ہو حسن سنی ہے پھر افراط و تفریط اس سے کیوں کر ہو ادب کے ساتھ رہتی ہے روش ارباب سنت کی ادب کے ساتھ رہتی ہے روش ارباب سنت کی بہاروں پر ہے آ جا رائش گلزار جنت کی سواری آنے والی ہے شہیدان محبت کی سواری آنے والی ہے شہیدان محبت کی علی کے پیار خاتون قیامت کے جگر پارے علی کے پیار خاتون قیامت کے جگر پارے زمین سے آسماں تک دھوم ہے ان کی سیادت کی زمین سے آسماں تک دھوم ہے ان کی سیادت کی زمین کربلا پر آج مجمع ہے حسینوں کا جمی ہے انجمن روشن ہے شمع نور و ظلمت کی یہ وہ شمع نہیں جو پھونک دے اپنے فدائی کو یہ وہ شمع نہیں رو کر جو کاٹے رات آفت کی یہ وہ شمعیں ہیں جن سے جان تازہ پائے پروانے یہ وہ شمعیں ہیں جو ہنس کر گزاریں شب مصیبت کی یہ وہ شمعیں نہیں جن سے فقط ایک گھر منور ہو یہ وہ شمعیں نہیں جن سے فقط ایک گھر منور ہو یہ وہ شمعیں ہیں جن سے روح ہو کافور ظلمت کی زمین کربلا پر آج ایسا حشر برپا ہے کہ کھچ کھچ کر مٹی جاتی ہیں تصویریں قیامت کی اکیلے پر ہزاروں بار چلتے ہیں مٹا دیدی نکے ہم راہ عزت شرم و غیرت کی مگر شیرے
خدا کا شیر جب بکھرا غضب آیا ارے ٹوٹے نظر آنے لگی صورت عظیمت کی نہ ہوتے گر حسین ابن علی اس پیاس کے بھوکے نکل آتی زمین کربلا سے نہر جنت